اور آپ کے آقا و مولا حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحابہ تمہیں بڑے بڑے گناہوں کی خبر نہ دوں؟ صحابہ نے عرض کی، کیوں نہیں یا رسول اللہ؟ آپ ارشاد فرمائیں تو حضور نے فرمایا، ایک تو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، دوسری بات کسی انسان کا قتل کرنا، تیسری بات والدین کی نافرمانی کرنا۔ حضور یہ جب فرما رہے تھے تو حضور نے ٹیک لگائی ہوئی تھی، تو جب یہ چوتھی چیز بیان فرمانے لگے تو حضور ٹیک چھوڑ کے آگے ہو گئے۔ یہ کتنی اہم بات تھی، الا وقول الزور، فرمایا سن لو جھوٹی بات کرنا۔ تو جو گناہ بڑے بڑے ہیں، جہنم میں لے جانے والے ہیں، ہلاک کر دینے والے ہیں، یہ چار گناہ ان میں سے بھی آگے بڑھے ہیں۔ جھوٹوں پر اللہ تعالیٰ نے لعنت کی ہے، لعنت اللہ علی الکاذبین، باقاعدہ جھوٹوں کا ذکر کر کے ان پر لعنت کی گئی ہے۔ تو اس لیے مومن اپنی زندگی کے اندر سچ ہی بولتا ہے، ہاں کبھی وہ ایسے مشکل وقت پہ پھنس جائے کہ یہاں اس کے لیے جان بچانا مشکل ہو، تو وہاں اس کو اجازت فراہم کی گئی ہے کہ اگر کسی عزف کے تلف ہونے کا یا جان کے ضائع ہونے کا ڈر ہو تو بعض مواقع پہ اسے اجازت دی گئی ہے، یا دو آدمیوں کے درمیان صلح کرانا پڑ جائے تو اس وقت آپ کو ایسی بات بولیں کہ یار میں فلاں سے ملا تھا، وہ تیرے بارے اتنے اچھے جذبات رکھتا ہے، اور تمہاری خامخواہ کی لڑائی ہے، اس کے دل میں تو کچھ بھی نہیں ہے، اس نے تو یہ مجھ سے باتیں کی ہیں۔ تو وہ کہے گا نہیں نہیں میرے دل میں بھی کچھ بھی نہیں ہے، پانچ سات باتیں وہ بھی کرے گا پھر، تو یہ اس کو جا کے بتائے گا کہ وہ تیرے بارے تو یہ کہہ رہے ہیں، تو آپس میں دونوں جڑ جائیں گے، قریب پہنچ جائیں گے۔ لیکن وہ سچ جو دونوں کو آپس میں توڑ دے، دو انسانوں کی تفریق کر دے، تو وہ سچ بھی نقصان دہ ہے۔ اس لیے مقصد خیر ہے، مقصد بھلائی ہے، تو ہمیں سچ بولنے کی تلقین کی گئی ہے۔ یہ بھی ارشاد فرمایا گیا کہ سچ انسان کو نیکی کی طرف لے جاتا ہے، اور نیکی انسان کو جنت کی طرف لے جاتی ہے، اور اس کے برعکس جھوٹ انسان کو گناہ کی طرف لے جاتا ہے، اور گناہ انسان کو جہنم کی طرف لے جاتا ہے۔ سچائی تمانیت ہے، یہ اندر کا اطمینان ہے، یہ باطن کی روشنی ہے۔ والکذب ریبہ، جو کذب ہے، جو جھوٹ ہے، وہ عدم اطمینان ہے، بے چینی ہے، اضطراب ہے، ہر وقت ایک کھٹکا لگا رہتا ہے میرا جھوٹ پکڑا نہ جائے۔ تو اپنی زندگی کو ہمیشہ سچ سے مزین کیجئے، سچوں کے ساتھ ہونے کا کہا گیا، سچ کے ساتھ رہنے کی تلقین کی گئی، سچ تمانیت قلب کا سبب ہے، سچ نیکی کی طرف لے جاتا ہے، نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے، جھوٹ ریبہ ہے، باطن کی غلاظت ہے، اور فرشتوں کی دوری کا سبب اور ذریعہ ہے، اور رب کی رحمتوں سے بندے کو دور کر دیتا ہے۔ اللہ سچوں کو پسند کرتا ہے، جھوٹوں کو پسند نہیں کرتا۔ تو یہ تھوڑی سی زندگی اللہ نے جو ہمیں ودیعت کی ہے، اس کو سچائی کے ساتھ اگر ہم گزاریں گے تو ہماری زندگی تمانیت کے نور سے ہمیشہ منور ہو کے گزریں گے، ہم ایک راحت بری زندگی گزاریں گے۔ لیکن اگر ہم جھوٹ بولیں گے تو پھر جھوٹ سے ہماری زندگی کے اندر جو ہے وہ ایک تنگی، ایک اضطراب اور ایک بے چینی ہوگی جو کبھی بھی ہمارا دامن نہیں چھوڑے گی۔ اللہ ہمیں ہر مرحلہ حیات میں سچ کو نبھانے کی، سچ بولنے کی، سچی بات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔